أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون محترم علماء کرام میرے اپنے بزرگوں نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آج آپ کی اس مسجد کے خصوصی اجلاس میں اللہ نے مختلف اہل علم کی زبانی اب تک آپ حضرات اور خواتین کو بہت ساری باتیں سننے اور سمجھنے کا موقع عطا فرمایا ہے مجھ سے بھی کہا گیا ہے کہ کچھ باتیں جن سے ہماری اور آپ کی عملی زندگی کی اصلاح ہو ہماری اور آپ کی روزمرہ کی جو زندگی ہے جو معاملات صبح و شام کے ہیں ان میں سدھار پیدا ہو ایسی ہی کچھ باتیں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھی جائیں حمد و صلات کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک آیت پڑھ کر سنائی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں لیکن جو بنیادی بات اللہ تعالی نے بیان کی ہے وہ بات یہ ہے کہ اللہ نے کہا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً ایک وعدہ یہ کیا کہ اللہ تعالی اچھی زندگی جلائے گا اچھی زندگی اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے گا اور دوسری بات کہی وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اور روز قیامت ان کے اعمال کا بہترین بدلہ بھی انہیں دیا جائے گا دو وعدے اللہ تعالی نے اس آیت میں کیے ایک دنیا کے اچھے کرنے کا اور دوسرا آخرت میں بہتر سے بہتر بدلہ دینے کا اسے ہم سادہ الفاظ میں اگر کہنا چاہیں تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت دونوں بنا دینے کا وعدہ فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کی ضمانت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی اور یہ کس کو دے گا وہ کون ہے جن کی دنیا اور آخرت دونوں کو بنانے کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے آیت کے آغاز سے اگر آپ پڑھیں تو اس کا جواب آپ کو مل جائے اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن ایمان والا ہوتے ہوئے یعنی ایمان لانے کے بعد مرد ہو کے عورت ہو اگر عمل صالح کرتا ہے نیک بنتا ہے نیکی کی زندگی گزارتا ہے اچھائیوں والی زندگی گزارتا ہے فرما برداری والی زندگی اگر گزارتا ہے تو اللہ نے کہا ایمان اور عمل صالح کا بدلہ اللہ یوں دے گا کہ دنیا اچھی کرے گا اور دنیا کے ساتھ آخرت میں بہترین سے بہترین بدلہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھ کو عطا کرے گا
حاضرین گرامی، یہاں جو بات میں سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ، دیکھیں آج ہمارے سماج میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس دین کے متعلق یہ تصور ہے کہ اگر ہم دین کو اپنائیں گے دنیا چھوڑ جائے گی، اگر دین پہ عمل کرنا پڑے گا دنیا کا عیش و آرام چھوٹ جائے گا، دنیا ختم ہو جائے گی، دنیا کی زندگی کی لذتیں اور مزے ہمارے حصے میں نہیں آئیں گی۔ اس لیے لوگ کیا کرتے ہیں، پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ مجھے اپنی زندگی میں کتنا آرام چاہیے، کتنی لذتیں چاہیے، کیا کیا سہولتیں چاہیے، کیا کیا رخصتیں چاہیے، ان کو طے کرنے کے بعد پھر اس کے ساتھ دین کتنا چل سکتا ہے اتنا ہی دین اپنی زندگی میں اپنانا چاہتے ہیں۔ آج آپ دیکھ لیں ہمارے سماج کے مختلف طبقات ہیں، کوئی ایسا بھی ہے جو بازار میں 18 گھنٹے گزارنے والا کاروباری ہے، دکاندار ہو کہ عام نوکر خدمت گزار ہو، اور ایسے بھی ہیں جو بڑی بڑی تجارتوں کے مالک ہیں، بڑے اچھے خاصے صاحب ثروت ہیں، ایسے بھی ہیں جو ملٹی نیشنل کمپنیوں میں کام کرنے والے، اور اگر خواتین کی بات کریں تو گھریلو قسم کی خواتین بھی ہیں اور ان سے ہٹ کر دیگر مختلف طرز زندگی اپنانے والے۔ ان سب میں آپ کو ایک چیز ایسی نظر آئے گی، ایک طبقہ ایسا ہے ہمارے سماج کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر، جو دین کے سلسلے میں یہ مزاج، یہ سوچ رکھتا ہے کہ ہم دین اتنا ہی لیں گے جتنے دین کو ہماری اپنی لائف اسٹائل میں ہم شامل کر سکتے ہیں۔ ہم پہلے اپنا لائف اسٹائل ایک سٹینڈرڈ اپنا طے کر لیتے ہیں، مجھے یہ طرز زندگی جینی ہے، مجھے کارپوریٹ ورلڈ کا اگر آدمی کاروباری بننا ہے تو کارپوریٹ دنیا مجھے کتنا دین اپنانے کی اجازت دیتی اتنا ہی دین میری زندگی میں آئے گا، اور اگر میں دنیا کے اندر سماج کے اندر ایک ماڈرن گھر، ایک ماڈرنزم سے قریب گھر، دین کو لے کر ماڈرن رہنے والا گھر اگر بننا ہے مجھے، میری شناخت یہ بنانی ہے کہ میں پرانے ذہن کا نہیں، میں نیا آدمی ہوں، نئے ذہن کو پسند کرتا ہوں، تو وہاں پھر ہمارے پاس ایک معیار طے ہوتا ہے دین کہاں تک ہمارے اندر آنا چاہیے۔ آپ دیکھ لیں جو بات میں کہہ رہا ہوں، آپ سب سے پہلے اپنے آپ پہ نافذ کر کے دیکھیں کہ ہم نے کیا یہ حد بندی کی ہوئی ہے کہ نہیں کی ہوئی ہے۔ دین ہم اپنی پسند سے اتنا اپناتے ہیں جتنا ہمیں پسند آتا ہے، اور جہاں ہمیں لگے کہ ہماری زندگی میں اگر دین کو اور آگے لے جائیں گے یہاں سے مجھے قربانیاں دینی پڑے گی، کچھ چیزوں کو قربان کرنا پڑے گا، کچھ چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا، دنیا کی بہت ساری چیزوں کی قربانی دینی پڑے گی، تو پھر یہاں سے ہماری اور آپ کی دنیا نہیں چھوٹتی، یہاں سے ہمارا دین چھوٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ہماری اور آپ کی دنیا کی ایک غلط فہمی ہے، اور اسی سوچ کو میں بنیاد بنا کر آج یہ پہلی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ دیندار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا اجاڑ ہو جائے گی، دنیا اجڑ جائے گی، دنیا کی لذتیں ختم ہو جائیں گی، دنیا کے مزے ختم ہو جائیں گے، اسلامی شریعت نے اس مسئلے کو سراسر غلط کہا۔ یاد رکھو میرے بھائیو، اسلام نے ہمیں اس دنیا میں بسایا، دنیا کی زیب و زینت اللہ تعالیٰ نے عام کی کہا، قل من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده والطيبات من الرزق، کون ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی پاکیزہ رزق کو اور زیب و زینت کو حرام قرار دیا، کون ہے وہ؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ایمان والوں کے لیے دنیا اور آخرت دونوں جگہ ان سے لطف اندوز ہونے کا موقع اللہ نے رکھا ہے۔ یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سلسلے میں جو ضابطہ دیا ہے نا وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ دنیا آپ کو وہاں تک استعمال کرنے کی اجازت ہے۔ دیکھیں دو درجے، ایک درجہ ہے کہ جہاں آپ رک جائیں تو آپ کا دین محفوظ، آپ کا ایمان محفوظ، آپ کی آخرت میں کامیابی آسان، سب کچھ، کم سے کم دنیا پہ بس کرنا یہ آپ کے لیے فضیلت کا مقام، اور دوسرا مقام ہے دنیا کی نعمتوں سے آپ مالا مال ہوں، لطف اندوز ہوں، ان سے فائدہ اٹھائیں، اس میں ترقی کریں، لیکن اس حد تک جہاں تک آپ کی دنیا آپ کی آخرت کی راہ میں رکاوٹ نہ بن جائے۔ یہ جائز کی جو دنیا ہے، یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے حرام نہیں کی، اللہ نے مبارک رکھا، اچھا کھاؤ، اچھا پیو، اللہ نے دیا ہے اچھے سے اچھے مکان میں رہو، اللہ نے دیا ہے دنیا کی ساری نعمتوں کا استعمال کرو، لیکن ان کے تقاضوں کو پورا کرو، اللہ نے اسے حلال رکھا۔ اسلام نے ہمیشہ یہ نہیں کہا پیٹ پر پتھر باندھ کر زندگی گزارو، اسلام نے یہ نہیں کہا کہ ہمیشہ پھٹے پرانے کپڑے پہن کر زندگی گزارو، اسلام نے آپ کو یہ نہیں کہا دنیا کی خوشبو، دنیا کی اچھی چیزیں، اور جو اسلامی ضابطے کے دائرے میں زیب و زینت کے جتنے راستے کھلتے ہیں جو جائز دائرے میں، اللہ نے اسے حرام نہیں قرار دیا۔ اسلام نے یہ کہا کہ بس فرق اتنا ہے، یاد رکھو کہ دنیا تم جس قدر زیادہ اپناتے جاؤ گے تمہیں دین پہ عمل کرنا مشکل ہوتا جائے گا۔ اس لیے
अगर तुम्हारे अंदर ये वाकई मानों में हौसला है, तुम्हारे अंदर ये हिम्मत है, तुम्हारे अंदर ये सलीका है, वो ईमान है कि तुम दुनिया में रहकर भी आखिरत की खेती हर हाल में कर सकते हो, तो फिर तुम्हारा बाजार में रहकर बड़ी से बड़ी तिजारत करना भी तुम्हारी अपनी इबादत में शामिल है। तुम्हारा दुनिया की बड़ी से बड़ी नेमत को अपनाना भी अल्लाह ताला की नजर में पसंदीदा अमल है। बस मसला यह है कि इस्लाम ने दो तीन बातों का हुक्म दिया। एक तो यह कहा कि इंसान की जरूरतों का अल्लाह ताला ने ठीक ठीक अंदाजा लगाया, वल्लज़ी क़द्दरा फ़हदा, ठीक ठीक अल्लाह ताला ने हिसाब मुकर्रर किया है, और जितना इंसान के लिए जरूरी था उस सबको अल्लाह ने हलाल कर दिया। जो हराम है वह तुम्हारे लिए गैर जरूरी, जो नाजायज है वह तुम्हारे लिए नुकसानदेह, जो तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने हराम करार दिया इसमें तुम्हारा अपना दुनिया का फायदा हो तो आखिरत का नुकसान है, या दुनिया और आखिरत दोनों जगह का नुकसान है, इसी का ख्याल रखो। भाइयों, जो पहली बात मैं आपके सामने बताना चाहता हूं वो ये कि बहुत सारे लोग हैं जो ये समझते हैं कि हमारी और आपकी दीनदारी हमें दुनिया का नाकारा इंसान बनाएगी, नाकाम इंसान बनाएगी। याद रखो, ये इस्लाम के आने से पहले ईसाइयों का ये मामला था। ईसाइयों में हुआ ये कि उनका मजहब बदल दिया, उनके मजहबी रहनुमाओं ने उनके दीन को बदल दिया, तहरीफ कर दी, दीन को बिगाड़ दिया, और दीन को बिगाड़ देने के बाद ऐसा मामला हो गया तरक्की के हर रास्ते में वो दीन को लाके रुकावट बनाते थे, दुनिया वालों को तरक्की करने नहीं देते थे। वो मजहबी जो स्कॉलर थे उन्होंने अल्लाह ताला के हकीकी दीन को बदलकर अपने अफकार अपने नजरियात से ईसाइयत को भर दिया था, और ये जो कलीसा, ये जो आप ईसाइयों का जो मजहब था, ये मजहबी रहनुमा ईसाइयों की दुनियावी तरक्की की राह में रुकावट बनते थे। बदकिस्मती ये है कि नए जमाने में बहुत सारे मुसलमानों के अंदर जो इंटेलेक्चुअल समझे जाते हैं, जो मुसक्कफीन समझे जाते हैं, मुफक्किरीन जिनको कहा जाता है, उन लोगों ने भी कहीं ना कहीं ये समझ लिया है जैसे ईसाई रहनुमा, ईसाई राहिब, ईसाइयों के मजहबी पादरी जिस तरह दुनिया की जायज तरक्की को भी नाजायज बताते थे, ये लोगों ने समझकर अपनी आवाम को समझाने की कोशिश की है कि उलमा जिस दीन को लाते हैं उस दीन को लेकर चलोगे तुम्हारी दुनिया बिगड़ जाएगी। याद रखो भाइयों, इस्लाम ऐसा दीन है जो हर चीज को ठीक ठीक अपनी जगह पर रखता है, न कमी न ज़ियादती, न किसी चीज में कमी की गुंजाइश है, न किसी चीज में पेशी की गुंजाइश है। मजहबी रहमानों ने मजहब को बदल दिया था, वो रुकावट बनाने में कामयाब हो गए थे। यहां मजहब को लाख तब्दील करने की कोशिश कर ले, लेकिन दीन हक के तौर पे बाकी रहेगा, कोई इसे ऐसे नहीं बदल सकेगा कि यह मजहब लोगों की तरक्की की राह में रुकावट बन जाए। भाइयों, ये पहला पैगाम है जो आज मुझे आप हजरात और ख्वातीन को देना है कि हम और आप ये बात समझें कि इस्लाम हम और आपको ये बताता है कि देखो, अगर तुम इस्लाम की रोशनी में अपनी दुनिया, अपने दीन की रोशनी में अपनी दुनिया चलाओगे तो ये दीन तुम्हारी अपनी दुनिया बनाएगा। ये अल्लाह ताला ने जमानत दी, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, हम जरूर एक बेहतरीन जिंदगी जिलाएंगे, हम जरूर एक अच्छी जिंदगी इन्हें देंगे, ये अल्लाह ताला की तरफ से वादा है। और उसके बाद अल्लाह ने ये भी कहा कि आखिरत का अजर तो अल्लाह ताला ने बहुत बेहतरीन अजर तैयार करके रखा है, आखिरत में वो अजर आपको मिलने वाला ही है। भाइयों, इस आयत में अल्लाह तबारक व ताला ने जो बात कही, एक तरफ तो वो काफिरों का तबका जिनको आखिरत पर ईमान नहीं, वो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, वो दुनिया ही को सब कुछ समझते हैं, दुनिया ही दुनिया है, आखिरत नाम की कोई चीज नहीं, यही जीते हैं, यही मर खप जाते हैं, न फिर उठना है, न कोई हिसाबो किताब देना, ये काफिरों जो आखिरत पर ईमान नहीं लगते। और दूसरी तरफ वो मुसलमान हैं जो मुसलमान तो हैं लेकिन आखिरत पर उनका भी ईमान कमजोर है, या आखिरत पर ईमान का मतलब उन्होंने ये समझा है कि आखिरत रुखी जिंदगी जीने वाला दुनिया को बर्बाद कर लेता। याद रखना, इस्लाम ने दो दर्जे रखे, एक दर्जा वो कि जहां जोहद इख्तियार करो, कनात इख्तियार करो, महदूद दुनिया, कम से कम दुनिया, बराए नाम जरूरत भर दुनिया से ताल्लुक रखो, ये तुम्हारी आखिरत में आसानी के लिए बड़ा मुआविन और मददगार। और दूसरा दर्जा है जायज दुनिया, जो बड़ी वसी है, अल्लाह ने बड़ी दुनिया की नेमतें रखी, ये सब अल्लाह ने हलाल की है। अल्लाह ने सिर्फ इतना कहा, इतना याद रखो कि जितना तवस्सु, जितनी कुशादगी इस दुनिया में
اختیار کرو گے ہاتھ پیر اس دنیا میں جتنے پھیلاؤ گے دین پہ عمل کرنا اور روز قیامت حساب و کتاب دینا تمہیں اتنا ہی زیادہ کرنا پڑے گا بس اتنی سی بات ہے ورنہ حرام اسی چیز کو قرار دیا جس سے انسان کی دنیا کا نقصان ہے اور آخرت کا نقصان ہے یہ وہ بنیادی پیغام ہے جسے ہم اور آپ کو سمجھ کر ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے یہ دونوں کے دونوں غلطی کرتے ہیں وہ جو آخرت پہ ایمان نہیں لگتے اس لیے دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ کر جیتے وہ بھی غلط کرتے ہیں اور دوسرے وہ جو آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں لیکن آخرت پہ ایمان کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا فقیروں والی مسکینوں والی محتاجوں والی مغلوب ہو کر دوسروں کے ماتحت جینے والی ایسی زندگی جینی پڑے گی اگر دیندار ہو گئے نہیں دین ہماری عزت ہے دین ہماری قوت ہے دین ہماری ہماری شان و شوکت ہے دین ہماری پہچان ہے دین سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا کے اندر عزت دی ہے اور اسی دین سے ہم اور آپ اس دنیا کے اندر سر بلند ہوں گے یہ بات یاد رکھنا میرے بھائیو مختصر الفاظ میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے سامنے ایک لفظ میں یہ بات کہی ہے سادہ الفاظ میں کہ تمہارا دین تمہاری دنیا اور آخرت کا محافظ ہے تمہارا دین تمہاری دنیا اور آخرت کا محافظ ہے تمہاری دنیا میں جو تمہارے لیے مفید ہے ضروری ہے اہم ہے یا کم از کم تمہارے لیے دنیا اور آخرت دونوں جگہ پہ نقصان سے بچانے والا ہے اسی کو تمہارے لیے حلال کرتا ہے اسی لیے نفع و نقصان کے نئے پیمانے طے کرنے کی ضرورت نہیں بھلے اور برے کا نیا انداز نیا ضابطہ طے کرنے کی ضرورت نہیں دین سیکھو دین پہ عمل کر لو اس کی برکت اللہ تعالیٰ ایسے ظاہر کرے گا کہ آپ ایک اچھی بستی ایک اچھا معاشرہ ایک اچھا سماج ایک اچھا خاندان اور اچھا ظاہری اعتبار سے بھی اچھا اور باطنی اعتبار سے بھی اچھا ان کا لباس ان کی شکل و صورت ان کی گفتگو ان کے معاملات ان کا لین دین ان کا کھانا پینا ان کا چلنا پھرنا ان کی بات چیت ان کے اپنے سارے ظاہری معاملات کو بھی یہ دین سنوار دے گا اور ان کے اپنے اندر کو باطن کو بھی سدھار دے گا کتنے ایسے لوگ ہیں جن کا لباس چمکتا ہے لیکن ان کے دل و دماغ میں اندھیرے بسے ہوئے ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے گھر تو بڑے محل ہیں شاندار محل نظر آتے ہیں لیکن گھروں کے اندر محبتیں نہیں ہیں نفرتیں ہیں ناراضگیاں ہیں کدورتیں ہیں ایک دوسرے کے تئیں اعتماد نہیں ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ظاہر اور باطن دونوں کو سنوار دے گا دونوں کو اللہ تعالیٰ نکھار دے گا دونوں کو اللہ تعالیٰ بنا دے گا کیوں؟ آپ نے دیکھا نہیں 23 سال کی صرف مدت میں 23 سال کی مدت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دین کے ذریعے مکہ کے جو بدو تھے دنیا کے اعتبار سے ظاہری خرابیاں بھی ہزاروں اور باطنی خرابیاں شرک سے ابتدا کریں اخلاقی عادات و اطوار تک بہت ساری خرابیوں میں جو ڈوبے ہوئے جکڑے ہوئے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دین کے ذریعے ان لوگوں کو ایسا نہیں بنا دیا تھا کہ ان کی اپنی ایک تہذیب ان کا اپنا ایک کلچر ان کی اپنی ایک شناخت ان کی اپنی ایک پہچان بن گئی اور نہ صرف یہ کہ پہچان بنی بلکہ یہ سماج کا انتہائی مثالی نمونہ بن گئے آج نہیں قیامت تک آنے والے لوگ انسانی تہذیبوں اور کلچروں کا مطالعہ کریں گے ہندوستان کی اپنی ایک تہذیب ہے اسلام سے پہلے تاریخ اسلام سے پہلے ہندوستان کے یہاں الگ الگ خاندانوں کی حکومتیں رہیں تہذیبیں رہیں کلچر رہا ہے دنیا کے ہر قوم کے اندر ایران کا اپنا ایک کلچر ہے روم کا اپنا ایک کلچر تھا ان کے علاوہ بھی دنیا کے اندر افریقہ کے بعض ممالک کے اندر الگ الگ قوموں کا کی اپنی تہذیب ہے اپنا کلچر ہے دنیا جب تک قائم رہے گی جب تہذیبوں کا مطالعہ کیا جائے گا لوگ اس چیز کو تسلیم کریں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین نے جس قدر انسانوں کو سنوارا ہے نکھارا ہے جس قدر سنوارا ہے نکھارا ہے اس قدر کسی اور دین نے لوگوں کو سنوارا نکھارا نہیں میرے بھائیو آج پہلی بات جو آپ حضرات کو اس مجلس میں یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہی کہ یہ یقین اپنے اندر پیدا کرو یہ یقین اپنے اندر پیدا کرو کہ آپ کا دین آپ کے راہ کی رکاوٹ نہیں آپ کا دین آپ کے راہ کی رکاوٹ نہیں آج سب سے بڑا جو مسئلہ نوجوان نسل کے اندر ہمارے اپنے گھر کی نوجوان لڑکیاں بچیاں ہمارے اور آپ کے سماج کے نوجوان لڑکوں کو جس بات کی تعلیم سب سے زیادہ دینے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ اس دین کی وہ سچائی ان کے سامنے رکھی جائے کہ یہ دین انہیں بگاڑتا نہیں انہیں روکتا نہیں ہے جہاں ان کے جائز حد ہے جو ان کے لیے مفید ہے جہاں ان کی دنیا اچھی ہو سکتی اسلام روکتا نہیں ہے
ये दुनिया वाले हैं जो दीन को तुम्हारी दुनिया की ये तुम्हारे दीन को तुम्हारी दुनिया का मसला बनाकर पेश करना चाहते हैं। ये दुनिया वाले हैं जो बताना चाहते हैं तुम हिजाब के साथ, तुम इस्लामी शरीयत की पाबंदियों के साथ, तुम अपनी दाढ़ी और अपने लिबास के साथ तुम तरक्की नहीं कर सकते। समाज में जम होने के लिए जरूरी है कि तुम अपनी पहचान खत्म कर लो। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने एक बड़ी अहम बात कही। अल्लाह ने कहा फसबिर इन वअद अल्लाह हक وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ। اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَصْبِر صبر کیجئے، جمع رہیے، ڈٹے رہیے۔ ہم عام طور پر صبر کا ایک ہی معنی جانتے ہیں، وہ ہے مصیبتوں اور آزمائشوں میں صبر کرنا، مصیبتوں کو برداشت کرنا، مصیبتوں کی صورت میں اپنے آپ کو قابو میں رکھنا، کنٹرول میں رکھنا، شکوہ و شکایت نہیں کرنا۔ جبکہ اہل علم نے لکھا ہے کہ صبر کی تین قسمیں، ایک ہوتا ہے صبر علی الطاعات یعنی اپنے آپ کو نیکیوں پہ جمائے رکھنا، اور دوسرا ہوتا ہے صبر عن المعاصی برائیوں سے اپنے آپ کو روک کر رکھنا، اور تیسری چیز ہوتی ہے صبر علی المصائب مصائب اور مشکلات میں صبر کرنا۔ اللہ نے کہا فصبر، اللہ کے نبی صبر کیجئے، جمے رہیے، نیکیوں کے راستے پہ جمے رہیے۔ برائیاں دعوت دے گی، برائیوں کی طرف زمانہ دعوت دے گا، برائیوں کے راستے آسان کیے جائیں گے، نیکیوں کے راستے مشکل کیے جائیں گے۔ فصبر جمے رہیے، ڈٹے رہیے۔ ان وعد اللہ حق، اللہ تعالیٰ کا وعدہ برحق ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے۔ ولا يستخفنک الذین لا یقینون، ایسا نہ ہو کہ جن کو یقین نہیں، جو یقین کی دولت سے محروم ہیں، جو خود شک و شبے میں مبتلا ہیں، وہ آپ کو متزلزل نہ کر دیں۔ یاد رکھو میرے بھائیو، دنیا میں اپنے دین و ایمان، اپنے رب، اپنے طریق زندگی پہ جتنا یقین ایک مومن کو اپنے رب پر ہے، جتنا یقین اپنے نبی، اپنے مقتدا و رہنما کو ایک مومن پر کے اندر ہے، جتنا یقین اپنے راستے اپنے طریقے سے متعلق ایک مومن کی زندگی میں ہے، دنیا میں کسی اور قوم کے اندر یہ یقین آپ کو نہیں ملے گا۔ آپ یہ آزما کر دیکھ لو۔ آج ہمارا جو ایمان اور یقین اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہے، ساری دنیا کے معبودوں کو جا کر دیکھ لو، اور ان معبودوں نے باطلہ کے چکر میں پڑی ہوئی ساری اقوام کو جا کر دیکھ لو، کیا ان کو اپنے معبودوں پر واقعی معنوں میں وہ یقین ہے جو یقین ایک مومن کے دل میں ہے؟ آپ کو اس سچائی کا ادراک ہوگا، کھلی آنکھوں آپ دیکھیں گے کہ یہ یقین ان کے حصے میں نہیں آیا، اس لیے کہ یہ برحق ہے، وہ باطل ہے۔ آپ یقین کریں، یہ یقین جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے اللہ کے اوپر، وہ یقین وہ ایمان کسی اور کے اندر اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھا ہے۔ اللہ نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، اللہ نے فرمایا کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے معبودان باطلہ سے ویسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرتے ہیں، لیکن معاملہ کیا ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اللہ سے ان سے زیادہ شدید درجے کی محبت کرتے ہیں۔ جو یقین، جو محبت، جو تعلق ایک مومن کا اپنے اللہ تعالیٰ پر ہے، وہ کسی اور کی زندگی میں آپ کو اپنے معبودوں سے متعلق نہیں ملے گا۔ اپنے مقتدا، اپنے رہنما، اپنے رہبر، اپنے لیڈر، اپنے امام، اپنے نبی، اپنے رسول پر جس قدر زیادہ یقین، جیسی محبت، جیسا رشتہ مومن کے دل میں، ایک مسلمان کے دل میں ہے، وہ دنیا میں کسی لیڈر، کسی رہنما، چاہے وہ مذہبی ہو، سیاسی ہو، سماجی ہو، یا کسی بھی قسم کا لیڈر ہو، اس کے تئیں وہ محبت کا جذبہ آپ کو نہیں ملے گا۔ آپ یہ بات یاد رکھو، آپ یہ بات یاد رکھو۔ دنیا والے مدہوش ہو کر کسی کی محبت میں دیوانے ہو سکتے ہیں، ایک مسلمان ہوش میں رہ کر اللہ کے نبی سے جو محبت کرتا ہے، ویسی محبت کوئی اور نہیں کر سکتا۔ اسی لیے دیکھو آپ ان کے اپنی فلموں کے اندر، ان کے اپنے لٹریچر کے اندر، ان کے اپنے میڈیا کے اندر دیکھیں، وہ اپنے معبودوں کا مذاق، اپنے رہنماؤں کا مذاق وہ خود اڑاتے ہیں، لیکن کبھی آپ نہیں دیکھیں گے کہ کوئی مسلمان اپنے نبی کے تئیں کسی قسم کا گستاخانہ جملہ بھی کہے۔ کہنا تو دور کی بات، وہ برداشت بھی کرنے والا نہیں، اس لیے کہ اسے اپنے مقتدا و رہنما، اپنے نبی، اپنے رسول پر جو یقین کی دولت اللہ نے عطا کی ہے، یہ یقین کی دولت صرف ایک مومن کا حصہ، صرف ایک مومن کا حصہ ہے۔ اور یہی بات اسلام سے متعلق طریق زندگی، جو اصول، جو ضابطے، جو دین، جو مذہب، جو راستہ انہوں نے اپنایا ہوا، ایک مومن کا یقین جس قدر اسے ان راستوں پر ہے یقین، اتنا یقین کسی کو اپنے اصولوں، اپنے ضابطوں، اپنے قانون پر نہیں ہے۔ اسلام کے بارے میں یہ بات یاد رکھیے،
یہاں عدل ہے, انصاف ہے, حقوق کی حفاظت ہے, یہاں عمل کرنے کی آسانی ہے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اس شریعت کی ایسی ایسی خوبیوں سے واقف کروایا کہ ایسا یقین کسی اور کے اندر نہیں ہو سکتا. اللہ نے فرمایا فاصبر, اللہ کے نبی آپ جمے رہیے, جمے رہیے, اور یہ آپ اور مجھ کو بھی حکم ہے کہ یہ یقین کی جو دولت اللہ نے تمہیں عطا کی ہے کسی اور کو اللہ نے نہیں دی, اس لیے تمہارا اس راستے پہ جمے رہنا آسان ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا ایمان ہے کہ لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. یہ جو یقین ہے یہ کسی اور کے پاس نہیں. محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں, وہ ایک اکیلی شخصیت ہمارا مرجع ہے, ہمارے اپنا مرکز ہے. یہ یقین آپ کے پاس ہے, دوسروں کے پاس اس پائے کا یقین نہیں ہے. اور ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, یہ قرآن اس راستے کی طرف لے جاتا ہے, رہنمائی کرتا ہے جو سب سے سیدھا راستہ, سب سے سیدھا راستہ, سب سے سچا جو راستہ ہے اس راستے کی طرف یہ قرآن لے کر جاتا ہے. یہ یقین جو آپ کو عطا ہوا ہے یہ کسی اور کو نہیں. اللہ نے کہا وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُقِنُونَ, اب یقین والوں کا غیر یقینی صورتحال میں جینے والوں سے مقابلہ ہو تو یقین والے تو جیتے ہیں نا, یقین والوں کو تو اپنا پیغام دینا چاہیے نا. یہ یاد رکھو کہ تمہیں یہ یقین دوسروں میں منتقل کرنا ہے, یہ نہیں ہونا ہے کہ ان کی بے یقینی تمہاری زندگی کے اندر آ جائے, یہ کبھی نہیں ہونا ہے کہ ان کی غیر یقینی صورتحال تمہاری اپنے معمولات زندگی کے اندر آ جائے. میرے بھائیو, آج جو بڑا مسئلہ جس پر ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ مسئلہ اصل میں یہی یقین کی دولت ہے, یہی یقین کی دولت ہے. اسی یقین کی دولت کے سہارے ہم دنیا اور آخرت کی کامیابیاں حاصل کریں گے. یہ ہم اور آپ کو اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ یقین کی دولت کہاں سے پیدا کی جائے گی؟ میرے بھائیو, ماں کی گود سے جب اس کی شروعات ہوگی تبھی جا کر ان بچوں کے اندر, ان نوجوانوں کے اندر وہ یقین کی دولت ہم اور آپ پیدا کر پاتے ہیں. آج آپ کو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, ہمارے جتنے دینی پروگرام ہوتے ہیں نا, اس میں ایک عنوان عام طور پہ ہوتا ہے نوجوان, مسلم نوجوانوں کی تربیت کے حوالے سے کوئی بھی عنوان, لیکن نوجوان لڑکے اور لڑکیوں سے متعلق گفتگو ہوتی ہے. اصلاح معاشرہ پہ ہم جب بات کرتے ہیں ہم نوجوانوں کو سدھارنے کی بات کرتے ہیں. یہ ہمارا اگر معاملہ ایسا ہے, بچپن سے لڑکپن سے نوجوانی جوانی کے دہلیز میں قدم رکھنے تک لاڑ میں, پیار میں, لاپرواہی میں اور مصلحت میں یا پھر بے توجہی میں ہم نے ان کو چھوڑ دیا, اب اس کے بعد ہم چاہتے ہیں نوجوان بالکل صحیح راستے پہ چلے, یہ غلط روش ہے, غلط طریقہ ہے. سماج سدھار کا یہ طریقہ نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت ماں کی گود سے کیجیے. ماں کی گود سے جو بچہ اللہ کی محبت میں پروان چڑھے گا, اس کے دل میں کسی اور کی محبت جگہ نہیں بنا پائے گی. ماں کی گود سے جو بچہ اس یقین کی دولت کے ساتھ آگے بڑھے گا نا, وہ یقین کی دولت اس کا سہارا بنی رہے گی ماں کی گود سے اگر چلے. اور جب نوجوان ایسی تربیت کے ساتھ جائیں گے نا, تو پھر کیا ہوگا پتا ہے آپ کو؟ آپ یہ دیکھیں گے کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں جائیں گے, ان کا یقین دوسروں کو متزلزل کر دے گا اور دوسروں کی بے یقینی ان کی زندگی پہ اثر انداز نہیں ہو پائے گی. ان کا جو یقین ہے اپنے دین, اپنے نبی, اپنے رب, اپنے معبود برحق کے متعلق, یہ سب کو متزلزل کر دے گا, ایک پیغام دے گا, لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کرے گا. لیکن اگر یہ تربیت صحیح نہیں ہوئی, یقین کی یہ دولت ان کی گھٹی میں نہیں پلائی گئی, ان کی گھٹی میں اگر نہیں پلائی گئی, تو پھر یہ بے یقینی کی زندگی جینے والے بڑی آسانی سے مرتد بھی ہو جاتے ہیں, بڑی آسانی سے سمجھوتا بھی کر لیتے ہیں, بڑی آسانی سے دین سے دستبردار بھی ہو جاتے ہیں. شاعر نے کہا مکتب کا سبق ذہن میں محفوظ ہے اب تک, مکتب کا سبق ذہن میں محفوظ ہے اب تک, مجھ پر نہیں ہوتا ہے اثر اور کسی کا. یہ بات آپ سمجھیں, بچے جب پیدا ہوتے ہیں ذہن خالی ہوتے ہیں, ان کے دل اگر آپ ابتدا ہی سے اللہ کی محبت, رسول کی محبت, دین کی محبت, اپنی آخرت کی فکر سے بھر دیں گے نا, تو یہ دل اسی کی روشنی میں حرکت کریں گے, اسی کی روشنی میں فیصلے لیں گے. آپ اگر ان دلوں کو چھوڑ دیں گے, یہ جوانی کے مرحلے تک پہنچنے تک بہت ساری باہر کی چیزیں اگر بھر لیں گے, اب آپ ان کو دین دینا چاہتے ہیں, لینے کے لیے جگہ خالی نہیں,
वहां कोई और चीज भरी हुई, कोई और चीज वहां बैठी हुई, उसको निकालना पड़ेगा। वो बेयकीनी का माहौल, वो ला इल्मी का माहौल, वो जहालत का माहौल, वो जो गलत अफकारों नजरियात, उनको निकालना पड़ेगा, फिर सही ख्यालात को बिठाना पड़ेगा। ये इस दुनिया की बहुत बड़ी सच्चाई है। इसलिए अपने बच्चों को उस मरहले से शुरू करो। आज आप बताओ, लोग बड़ी, आप और सोशल मीडिया से ताल्लुक रखने वाले सभी लोग हैं, आप सोशल मीडिया में ये खबरें आती हैं, इतनी हजार मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिमों के साथ शादी करके भाग गई, इतने हजार मुस्लिम नौजवान गैर मुस्लिम लड़कियों के चक्कर में मुबतला होकर दीन से बेजार होकर चले गए। ये सारी क्यों होते हैं? जिस बच्चे और बच्ची के दिल में वाकई ईमान की दौलत की कदर और कीमत आपने बिठाई होगी ना, वो सबके लिए समझौता कर लेगी, लेकिन अल्लाह और रसूल के मसले में आके वो नहीं हारेगी। वो अपने जज्बात से इतनी कभी मगलूब नहीं होगी, ख्वाहिशात के ऐसी गुलाम नहीं बनेगी, और न लड़का ही ऐसे गुलाम बनेगा कि वो मुर्तद हो जाए। आज हमारा मसला ये है कि पहले बिगड़ने देते हैं, फिर सुधारने की हम बात करते हैं। सुधारो पहले वो यकीन की दौलत उनके दिलों में उतारो, बिठाओ, और जिस दिन वो यकीन की दौलत हम बिठाने में कामयाब हो जाएंगे, यकीन मानो कि यहीं से हमारी और आपकी ताकत और कुव्वत का आगाज होगा, यहीं से असल में आगाज होगा। कितने ऐसे मामले हैं, आज हम कितनी तकरीरें करते हैं, कितने बयान करते हैं। देखो, याद रखो, अगर आदमी को मालूम ना हो, बताया जाए, मालूम होने के साथ अमल शुरू हो जाता है। जिसे मालूम नहीं है उसे बताया जाए कि भाई ये तेरा दीन है, ये अल्लाह का हुक्म है, रसूल का हुक्म है, वो फौरन अमल करने लगेगा। कब? जब उसे ये पता हो कि अल्लाह और रसूल के हुक्म का मतलब क्या है, वो यकीन उसे हो कि इसमें मेरी दुनिया की भलाई, इसमें मेरी आखिरत की भलाई है। आज हमारे अक्सरियत का मसला ला इल्मी का नहीं है, हमें की एक बड़ी तादाद का मसला ला इल्मी का नहीं, यकीन की इसी दौलत से हमारे दिल कहीं ना कहीं खाली है या कमजोर है इस यकीन के मामले में। इस वजह से सुनते सब कुछ हैं, लेकिन वो जो एक फैसला लेना, वो जो एक फैसला लेना है कि मुझे दुनिया कुर्बान करके सही अपनी आखिरत को बनाने की फिक्र करनी चाहिए, यहां हम हार जाते हैं। वजह क्या है? हमें अपनी आखिरत से ज्यादा कहीं ना कहीं अपनी अपनी दुनिया का यकीन है। आप यकीन करें, यह हमारी सच्चाई है हमारी जिंदगी की। आज अगर मुझे पता हो, अगर मुझे पता हो एक मुसलमान की हैसियत से कि सूद के किसी भी मामले को मैं अपना कर मेरी दुनिया भी अच्छी नहीं होगी, मेरी आखिरत भी अच्छी नहीं होगी। अल्लाह ने कहा, यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह ताला सूद को मिटाता है और सदकात को बढ़ावा देता है। अगर यकीन की दौलत होगी, कोई मुसलमान किसी सूदी मामले में हाथ हरगिज नहीं डालेगा। दुनिया इधर से उधर हो जाए, वो इख्तियारी तौर पे आगे बढ़कर सूदी मामले को नहीं अपनाएगा। लेकिन क्या ये सच्चाई नहीं कि मुस्लिम समाज की एक बड़ी तादाद ऐसी है जो सूद को अपनी जिंदगी के अंदर राजी व खुशी अपनाती है? क्यों अपनाती है? यकीन की वो दौलत अगर होती कि सूद में समाज का भला नहीं, अगर वो यकीन की दौलत होती तो फिर लोग क्यों सूद की तरफ जाते? मैं मिसालें देना नहीं चाहता, बुनियादी पैगाम तक अपने आप को रोकना चाहता हूं। जो बात मुझे असल में आपको दे याद दिलानी थी वो ये कि मेरे भाइयों, मेरी और आपकी जिंदगी का जो इम्तिहान है वो इसी ईमान और यकीन का असल में इम्तिहान है। यकीन जिस कदर ज्यादा मजबूत होगा ना, उसी कदर ज्यादा हमारी और आपकी हरकत और अमल के अंदर मजबूती आएगी। और जब यकीन मुहकम, अमल पे हम मोहब्बत फातिह आलम, तो जिहाद जिंदगानी में यही मर्दों की शमशीरें। ये बात याद रखकर जिंदगी गुजारें कि हम यकीन के साथ जीने वाले लोग हैं, और हमारा यकीन दूसरों की जिंदगी में यकीन के चराग जलाता है। कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि बेयकीन लोग हमारे यकीन की दौलत पे डाका डालें या लूट लें, ये कैफियत नहीं होनी चाहिए। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, ख्वातीन को इसी यकीन की दौलत से माला माल फरमाए, और हम और आपको अल्लाह ताला इस यकीन के साथ जीने की तौफीक अता करे कि दुनिया व आखिरत की भलाई हमारे और आपके दीन के साथ मिलकर ही चलती है। अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।